بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمارے استاد بتاتے ہیں ایک مرتبہ گاڑی میں جا رہے تھے، محرم کے دن تھے، دوسری تیسری چوتھی محرم۔ ڈرائیور گاڑی میں بیٹھا اور ایران کا واقعہ کہا کہ اب ظاہر وہاں پہ جو گاڑی پہ بیٹھتے ہیں ایک آدمی، پھر آگے جا کے دوسرا تیسرا، اس طرح ملٹیپل لوگ گاڑی میں بٹھا کے لے کر جاتے ہیں۔ ایک مرتبہ نہیں، آپ پرائیویٹ ٹیکسی کرتے ہو، اس کا کرایہ زیادہ ہوتا ہے۔ ایک مرتبہ نہیں، ایک روٹ پہ چل رہی ہے، آپ اس پہ چڑھ جاتے ہو۔ تو جیسے گاڑی پہ بیٹھا تو ڈرائیور نے مذاق میں کہا کہ آپ کو پرائیویٹ لے کر چلوں؟ تو اس بیچارے کا چہرہ کہہ رہے ہیں، میں نے کہا پرائیویٹ تو کافی مہنگی گاڑی پڑے گی۔ تو اس نے کہا نہیں مذاق کر رہا ہوں۔ تو اس نے کہا بندے خدا مذاق بھی کرنی کو اچھی مذاق کرو، یہ کہتے میں تجھے آج مولا حسین کی مجلس سے فری میں لے کر جاتا ہوں، محرم کا مہینہ۔ کہا چلو پھر میں تجھے فری میں لے کر جاتا ہوں۔ کہ گاڑی میں جیسے جا رہے تھے تو کہاں جا رہے ہو؟ کہ مولا حسین کی مجلس پہ جا رہا ہوں۔ یہ بوڑھا رونے لگا۔ اس نے کہا کہ میں امام حسین کی مجلس کا جو نیاز ہوتا تھا، میں اس کا باورچی ہوں، یعنی دیگوں کو پکانے والا تھا، لیکن ان دنوں میں میری ماں بڑی بیمار ہے، تو اس والدہ کی وجہ سے میں مجلس پہ جا نہیں پا رہا، مولا کی نیاز، یعنی رو رہا تھا کہ میں حسین کی مجلس سے محروم ہو گیا ہوں۔ اس نے کہا تجھے ایک واقعہ سناؤں؟ کہاں؟ کہ ایک عالم مولا حسین کے حرم میں یعنی صحن کے باہر سو رہا تھا۔ اس نے خواب دیکھا کہ ایک جوان آتا ہے اور امام حسین کو دور سے سلام کرتا ہے، السلام علیکہ یا ابا عبداللہ الحسین۔ جیسے سلام کرتا ہے تو کہتا ہے خواب کے عالم میں نے دیکھا کہ حسین حرم سے باہر نکلتے ہیں اور اسے کہتے ہیں وعلیکہ السلام۔ حرم سے اپنی زری سے باہر آتے ہیں اور اس جوان کو کہتے ہیں وعلیکہ السلام، تجھ پر حسین کا سلام ہو۔ کہ یہ عالم خواب سے اٹھا اور پریشان، یہ کیسا خواب ہے؟ کہ خواب سے اٹھا اور 3 منٹ کے فاصلے پہ ایک جوان آیا، وہی جس کو خواب میں دیکھا تھا، اور اس نے دور سے امام حسین کو سلام کیا اور پلٹ کے جانے لگا۔ یہ دوڑا دوڑا گیا اور اس سے پکڑا کہ بتا تو صحیح تو کون ہے؟ کہ کیوں؟ کہ میں نے کیسا خواب دیکھا ہے کہ تو نے سلام کیا اور حسین نے تجھے سلام کا جواب دیا۔ کون ہے؟ کہاں سے آیا؟ اتنی جلدی میں کہاں جا رہا ہے؟ کہ میرے بوڑھے ماں باپ ہیں، بہت بوڑھے ہیں، ایک مرکب ہے میرے پاس، پرانا زمانہ تھا، تو ایک دن ماں کو لاتا ہوں، ایک دن باپ کو لاتا ہوں۔ آج کے دن باری تھی میری ماں کی، باپ نے ضد کی کہ مجھے بھی حسین کے حرم میں لے جاؤ۔ میں نے کہا بابا باری امی کی، آپ کو کل لے جاؤں؟ کہا نہیں مجھے ایسے لگتا ہے جیسے آج رات میری زندگی کی آخری رات ہے۔ ماں سے ریکویسٹ کی اماں آپ رہ جائیں، بابا کو نہیں مجھے بھی لگتا ہے میری زندگی کی آخری رات ہے۔ اب کیسے کروں؟ لیکن والدین کی خواہش تھی۔ میں نے ماں کو اس مرکب پہ بٹھایا، اس سواری پہ بٹھایا، جو بھی سواری تھی، اونٹ تھا جو بھی تھا، اس سواری پہ بٹھایا اور باپ کو اپنے کاندھوں پہ بٹھایا۔ کل آیا حسین کی زری تک، ماں کو اتارا، باپ کو اتارا، انہوں نے زیارت کی، لیکن مجھے جلدی جانا تھا، گھر بہت دور تھا، وقت نہیں تھا کہ اندر جا کے حسین کی کمپلیٹ زیارت کر سکوں۔ والدین کو کروائی، اب جلدی سے پلٹنے لگا تو میں نے یہاں حسین کو بس سلام کیا۔ اس نے کہا جو والدین کی تو نے خدمت کی ہے نا، حسین نے اپنی زری سے نکل کر تجھے تیرے سلام کا جواب دیا ہے۔ کہتا اس نے اس وقت گاڑی سے اتارا اور کہا بس آج میں کام نہیں کروں گا۔ کہاں جا رہے ہو؟ کہا اپنی ماں کی خدمت کے لیے جا رہا ہوں۔ یہ سیرہ اہل بیت ہے کہ جوان تو مجلسوں میں آ رہا ہے، لیکن کیا تجھے اپنے ماں باپ یاد ہیں؟ صرف زندگی میں نہیں، مرنے کے بعد بھی۔ فرماتے ہیں جہاں جہاں تو محفل دعا میں جاتا ہے تیرا مرحوم باپ آتا ہے، تیری مرحومہ ماں آتی ہے۔